پاور کسبے والا بھائی پاور کسبے والا نہیں پاور کا بھلا ہے رمضان کلو کے دربار 56 سال کیا بات جب اپنا کھلایا تھا گدا نہیں آتا گال کھڑی کروں کیونکہ موسیقی والے کام ہے اوکھا صحیح جگہ تھے الٹے گال کھولنے آئے تو موسیقی حافظ صاحب حسن نواز صاحب آپ اور منتری نے اس بات سے شوق گن پہلوان بلوچ پہاڑ پٹھا حامد خان تو تیار تھی مجاہد پہلوان چھنگ والا تجھے تھا میرے چوتھا بات کے تیار تھی بھائی آواز ایک دفعہ نہیں سو کاغذ ایڈا بڑا کاغذ ہے مت آنکھو پہلوانا دیکھ لو کاغذ کو نئیم پہاڑ مجاہد چھنگ والا زیادہ بات بھائی ایک بندہ بھرو مجھے کھڑے ایڈی صاحب بھر کے لیے تک دے دے تھی بھائی نہ حل آج پل ہوئی تھی بس ٹھیک آئے ہوئی حل پہاڑ حل اتنے باہر آئے جیویں Come on.